लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बअद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाज़रीन और नाज़रात हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। हमारे नाज़रीन में से इन्होंने सवाल किए हैं कि क्या कुंवारी लड़की तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ सकती? ये इनका सवाल है। कुंवारी लड़की के ताल्लुक से इनका सवाल है कि तहज्जुद की नमाज पढ़ सकती है या नहीं। मैं जवाब अर्ज करूं इससे पहले दीगर नाज़रीन से अर्ज है कि अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप अपने सवाल को हमारे चैनल के किसी भी वीडियो के कमेंट्स में लिखिए। आपका सवाल हम तक पहुंचेगा। इंशाअल्लाह हम आपके सवाल का जवाब भी पेश करने की सआदतें हासिल करेंगे। कुंवारी लड़की तहज्जुद की नमाज पढ़ सकती है या नहीं? याद रखिएगा कि इस्लाम में इबादत के लिए जो मेयार है, इबादत कब कर सकते नहीं कर सकते या इबादत का सवाब कब मिलेगा, इसके लिए जो इस्लाम ने एक हद बनाया है वो है बुलूगियत यानी बालिग होना। चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, जैसे ही बालिग होते हैं उन पर शरीयत के अहकाम लागू हो जाते हैं। अगर बालिग होने से पहले भी इबादत करते हैं तो उसका भी कुछ ना कुछ फायदा जरूर मिलेगा, क्योंकि अल्लाह की इबादत रायगा नहीं जाती, बेकार नहीं जाती। लेकिन जैसे ही बालिग हो गए, बालिग हो जाने के बाद तो अल्लाह की सारी इबादतें उनके लिए खुल जाती हैं और ये फिर चाहे तहज्जुद की नमाज हो चाहे 5 वक्ता नमाज हो, वो सारे के सारे इनके लिए अलाउ हो जाते हैं। अब बालिग होने का क्या मामला है? तो लड़की कम से कम बालिग होने की लड़की की जो उम्र है वो 9 साल है और लड़का की कम से कम उम्र जो है बालिग होने की वो है 12 साल। आखिरी जो है दोनों के लिए वो 15 साल है, यानी 15 साल तक तो बालिग दोनों हो ही जाते हैं। तो बालिग हो जाने के बाद जैसे बालिग हो गए तो शरीयत के अहकाम उन पर लागू हो जाते हैं और जब शरीयत के अहकाम लागू हो जाते हैं तो 5 वक्ता नमाजें भी आ जाती हैं उसमें। और जब 5 वक्ता नमाजें आ गई तो आप गौर कीजिए, जब 5 वक्ता नमाजें आ गई तो फिर तहज्जुद की नमाज के ताल्लुक से लोगों ने अजीब व गरीब किस्म की गलत फहमियाँ पाल रखी हैं कि इसमें परेशानी होती है या इसमें ये होता है, इसका साइड इफेक्ट होता है, तो इसके लिए मजबूती चाहिए, तरह तरह की बातें लोग करते हैं। अल्लाह की इबादत का कोई साइड इफेक्ट नहीं, याद रखिएगा। अल्लाह की इबादत का कोई नुकसान नहीं है। आदमी अल्लाह की इबादत करेगा तो अल्लाह की रहमत उसे शामिल होगी, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से उसे फायदा ही नसीब होगा। नुकसान का कोई पहलू अल्लाह ताला की इबादत में नहीं है, कोई पहलू नहीं नुकसान का। सारे पहलू अल्लाह की इबादत के जो है वो फायदे के हैं और उसमें सबके सब में अल्हम्दुलिल्लाह फैज ही नसीब होता है। कुंवारी लड़कियां बिलाशुबा तहज्जुद की नमाज पढ़ सकती हैं। कुंवारी लड़कियों के लिए तहज्जुद की नमाज पढ़ने में कोई बंदिश नहीं है। यहां तक कि मैं अपने चैनल के नाज़रात, हमारे चैनल में एक बड़ी तादाद इस्लामी बहनों की जो सुनती हैं और सवालात भी करती हैं कसरत से, और ये इसमें से एक बड़ी तादाद है जो शादीशुदा नहीं है लेकिन तहज्जुद की नमाज पढ़ती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो तहज्जुद की नमाज कसरत से लड़कियां पढ़ती हैं और पढ़ने के बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसकी बरकतें भी हासिल करती हैं, तो उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ। जो पढ़ते हैं उन्हें कोई नुकसान नहीं होता। बस ये पढ़ने से पहले तरह तरह की गलत फहमियां पाल लेते हैं, फिर वो शुरू करने में घबराती हैं। तो बहरहाल तहज्जुद की नमाज जो है ये कुंवारी लड़कियां भी पढ़ सकती हैं, इसमें कोई हरज नहीं है। जब फर्ज नमाज तहज्जुद से ऊपर है, फर्ज 5 वक्त की नमाज, ये तो जैसे बालिग होते हैं वैसे फर्ज हो जाती है। ऐसा फर्ज होती है कि नहीं पढ़ेंगी तो गुनहगार होंगी। तो जब फर्ज नमाज जरूरी हो गई, जो फर्ज है तहज्जुद से भी जो ऊपर की नमाज है, तहज्जुद से भी आला मर्तबा की जो नमाज है 5 वक्त की फर्ज नमाज, जब वो कुंवारी लड़की पर फर्ज हो जाती है, जरूरी हो जाती है और पढ़ती हैं, तो फिर तहज्जुद की नमाज की क्या कहने, वो तो फर्ज नमाज के बाद आते हैं तो उसको भी पढ़ सकती हैं। तहज्जुद के नमाज और दीगर इबादत के ताल्लुक से कुंवारी लड़की का मैं आपको एक हिकायत पेश कर रहा हूं, वो भी सहाबिया की, आका करीम अलैहिस्सलाम की एक सहाबिया की। सहाबिया उस औरत को कहते हैं जिन्होंने ईमान की हालत में आका की सोहबत को पाया, आका को देखा, हमारे नबी को देखा और हमारे नबी को देखकर आका करीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया, ईमान की हालत में अपनी जिंदगी गुजारे, ऐसी औरत को सहाबिया कहते हैं। एक कुंवारी सहाबिया का मैं यहाँ पर एक वाकया आपको सुना देता हूँ, क्योंकि हमारी इस्लामी बहनें कसरत से देखती हैं तो इनके लिए बहुत ईमान अफरोज ये वाकया होगा
اور یہ حدیث پاک ان کے ایمان کی تازگی کے لیے بہت زبردست ہوگا. آپ توجہ کے ساتھ سنیے. حلیت الاولیاء ایک کتاب ہے، اس کتاب کے حوالے سے میں پیش کر رہا ہوں. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالی عنہا، یہ صحابیہ ہیں. ام شریک صحابیہ مطلب آقا کے دور کی عورتیں. ام شریک رضی اللہ تعالی عنہا مکہ میں تھیں، یعنی یہ مکہ کی رہنے والی تھی، مکہ شریف کی. ان کے دل میں اسلام کی عظمت پیدا ہو گئی. جب یہ مسلمان نہیں ہوئی تھی اس وقت کی بات ہے کہ یہ مکہ میں تھی اور ان کے دل میں اسلام کی عظمت پیدا ہو گئی اور اسلام لے آئیں. ان کا تعلق قریش کے قبیلہ بنی عامر بن لوئی سے ہے اور ابو عسکر دوسی کے نکاح میں تھی. قبول اسلام کے بعد خفیہ طور پر قریش کی عورتوں سے ملتی اور انہیں اسلام کی دعوت دے کر قبول اسلام کی ترغیب دلاتی، حتیٰ کہ اہل مکہ پر ظاہر ہو گیا کہ یہ ایمان لا چکی ہیں. یعنی وہاں چھپکے سے مسلمان ہو گئی اور پھر مسلمان ہونے کے بعد یہ کچھ دنوں تک تو چھپے رہے، لیکن مکہ والوں پر ظاہر ہو گیا کہ یہ اسلام لا چکی ہے. چنانچہ اہل مکہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کر کہا، اگر ہمیں تمہارے قبیلے کا لحاظ نہ ہوتا تو ہم تمہیں سخت سزا دیتے، لیکن اب ہم تمہیں مسلمانوں کی طرف لوٹا کر ہی دم لیں گے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بیان کرتی ہیں کہ اہل مکہ نے مجھے بغیر کجاوے کے، کجاوا اونٹ کے اوپر جو بیٹھنے کے لیے بناتے ہیں اس کو کجاوا بولتے ہیں، اہل مکہ نے مجھے بغیر کجاوے کے اونٹ پر سوار کیا کہ میرے نیچے کوئی کپڑا اور زین بیٹھنے کے لیے اونٹ کی پیٹھ میں نہیں بچھایا. 3 دن تک مجھے اسی حالت میں چھوڑے رکھا، نہ کچھ کھلاتے نہ پلاتے. مجھ پر 3 دن ایسے گزرے کہ میں نے زمین پر چلنے والی کسی چیز کی آواز نہ سنی. اہل مکہ جب بھی کسی مقام پر پڑاؤ ڈالتے جاتے تو مجھ پر پڑاؤ ڈالتے تو مجھے باندھ کر دھوپ میں ڈال دیتے اور خود سائے میں جا کر بیٹھ جاتے اور مجھے کھانے پینے کو بھی کچھ نہ دیتے. میں اسی حالت میں رہتی حتیٰ کہ وہاں سے کوچ کر جاتے. یعنی راستے میں جب لے جا رہے تھے مکہ تو یہ حال تھا، 3 دن تک کھانا پینا کچھ بھی نہیں. جب کہیں پر رکتے مکہ والے اونٹ کے ساتھ لے جانے والے کھانے کے لیے رکتے کہیں پر تو وہ خود تو کھا لیتے لیکن اس کو کچھ نہیں دیتے. اسی دوران انہوں نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا اور مجھے باندھ کر دھوپ میں ڈال کر خود سائے میں چلے گئے. اچانک میں نے اپنے سینے پر کسی چیز کی ٹھنڈک محسوس کی. دیکھیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرتے ہیں نا، جو اللہ کا ہو جاتی ہیں، وہ اسلامی بہنیں جو اللہ کی عبادت کرتی ہیں ان کی شان دیکھیے. اس دوران انہوں نے کہتے ہیں کہ ایک جگہ پڑاؤ ڈالے، 3 دن تک تو کچھ کھلائے پلائے نہیں تھے. تو کہتی ہے کہ جب پڑاؤ ڈالے رکے تو مجھے ویسے ہی دھوپ میں ڈال دیا. تو یہ کہتی ہے کہ اچانک میں اپنے سینے پر کسی چیز کی ٹھنڈک محسوس کی. دیکھا تو وہ پانی کا ایک ڈول تھا، پانی کا ایک ڈول تھا ان کے سینے میں. کہتے کہ میں نے اس میں سے تھوڑا سا پانی پیا، پھر اسے ہٹا لیا گیا، ڈول خود ہٹ گیا اور وہ بلند ہو گیا، اوپر چلا گیا. کچھ دیر بعد ڈول پھر آیا، میں نے اس میں سے اور پیا، پھر اسے اٹھا لیا گیا. پھر اسی طرح میں نے اس میں سے تھوڑا سا پانی پیا، پھر اسے اٹھا لیا گیا. کئی بار ایسا ہوا کہ ڈول آ رہا تھا جا رہا تھا، پھر وہ ڈول میرے حوالے کر دیا گیا، مجھے دے دیا گیا. میں نے سیر ہو کر جی بھر کر پیا اور جو ڈول کا بچا ہوا پانی تھا اسے اپنے جسم اور کپڑوں پر ڈال دیا ٹھنڈی حاصل کرنے کے لیے. اب یہ سارے جو ان کے ساتھی تھے سو رہے تھے سب. جب وہ لوگ بیدار ہوئے تو کہتی ہیں کہ مجھ پر پانی کا اثر محسوس کیا اور مجھے اچھی حالت میں دیکھا تو کہا، کیا تم نے کھل کر ہمارے مشکیزوں سے پانی پیا ہے؟ ان لوگوں نے کہا، ساتھیوں نے، کیا کہ تم اپنی باندھ کو کھول کر ہمارے مشکیزے سے پانی پیا ہے؟ تو یہ کہتی ہے کہ میں نے کہا نہیں، بخدا میں نے ایسا نہیں کیا، بلکہ کہتی ہے کہ میرے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا کہ غیب سے ایک ڈول آیا تھا، وہ ڈول کا پانی میں نے خود بھی پیا ہے اور اس پانی کو اپنے جسم پہ انڈیل بھی دیا ہے. انہوں نے کہا اگر تم سچی ہو تو پھر تمہارا دین ہمارے دین سے بہتر ہے. جب ان لوگوں نے، ساتھ والوں نے اپنے اپنے پانی کے برتنوں کو، مشکیزوں کو دیکھا تو انہیں ایسا ہی پایا جیسے انہوں نے چھوڑا تھا، وہاں سے کوئی پانی نہیں نکالا گیا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ اس وقت وہ مجھ پر ڈھائے ہوئے ظلم پر افسوس کا اظہار کرنے لگے. کہتی ہے کہ پھر میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر خود کو بغیر مہر کے آپ علیہ السلام پر پیش کیا تو آپ نے قبول فرما لیا اور میرے پاس آنے لگے. غور کیجئے کہ آقا کریم علیہ السلام الحمدللہ کی یہ صحابیہ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالی عنہ کتنی زبردست عورت تھی، دین کے معاملے میں کتنی سخت تھی.
تو دین کے معاملے میں عورتیں بھی کہیں پیچھے نہیں ہیں. ایک سے ایک تاریخ میں عورتیں ہیں جنہوں نے اللہ کی کثرت سے عبادت کی اور اللہ کی رضا حاصل کی ہے. تو بہرحال کنواری لڑکیاں تہجد کی نماز پڑھ سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تبارک تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہماری اسلامی بہنوں کو بھی کثرت سے عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.